अस्सलाम वालेकुम। कैसी है मेरी यूट्यूब फैमिली? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे और अपने घरों में अपने प्यारों के साथ खुशी से ज़िंदगी गुज़ार रहे होंगे। और मेरे बहन भाई जो परेशान हैं, किसी मुश्किल में हैं, अल्लाह पाक सब के लिए आसानी पैदा फ़रमाए, सब की मुश्किलें दूर फ़रमा दे और अपने घरों में अपने प्यारों के साथ हँसी खुशी रहना नसीब फ़रमाए। आमीन सुम्मा आमीन। आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज की वीडियो है तहज्जुद मिरेकल स्टोरी पे, जो मेरी अपनी पर्सनल स्टोरी है। तहज्जुद एक ऐसी नमाज है जिसको सारे मिरेकल कहते हैं और ये असल में एक मौजज़ाती नमाज है। इसके पढ़ने से हम बिल्कुल भी शक नहीं कर सकते कि हमारी वो दुआ कबूल नहीं होगी। जब हम तहज्जुद की नमाज़ पढ़ लें तो हमारे दिल में अल्लाह पाक ऐसा सुकून डालते हैं कि हमारे दिल में कोई डाउट नहीं रहता कि हमारी दुआ कबूल नहीं होगी। और ये 110% श्योर है कि ये हर हाल में ये दुआ कबूल हो जाती है। बात है सिर्फ़ नीयत की। अगर आप पूरी नीयत से पढ़ेंगे और कोई शक नहीं रखेंगे, अपने गुनाहों से दूर रहेंगे, तो आपकी दुआ सीधा अर्श पार जाएगी। हम इतने दिन में गुनाह करते हैं और फिर हम सोचते हैं हमारी दुआ कबूल नहीं हो रही, तो हमारी दुआ कैसे कबूल होगी? जब हम अल्लाह पाक को नाराज़ कर देते हैं और हम फिर दुआ मांग रहे होते हैं कि अल्लाह पाक हमारी ये दुआ कबूल हो जाए, और फिर हम अल्लाह से ही गिला करते हैं कि हमारी ये कबूल नहीं हुई, हमने इतना मांगा था, हमारी कबूल नहीं हुई। लेकिन हमने अपनी माफ़ी की तो हमने मांगी ही नहीं दुआ। हमने अल्लाह पाक से माफ़ी नहीं मांगी, अपने गुनाहों की माफ़ी नहीं मांगी, हमने अल्लाह पाक को राज़ी नहीं किया, तो हमारी दुआ कैसे कबूल होगी? कुछ लोग इतने वज़ीफ़े करते हैं और फिर कहते हैं वज़ीफ़े हमारे कबूल नहीं हो रहे, हमारा वज़ीफ़े करने से दुआएं कबूल नहीं होती। ऐसा कुछ भी नहीं है, ये सिर्फ़ शिर्क की बातें हैं। अगर हम एक बार भी अल्लाह ताला से सच्चे दिल से रो के माफ़ी मांग लें, तो हमारी ज़िंदगी भर के गुनाह के लिए वो एक आंसू काफ़ी हो जाते हैं। तो हमें फिर कौन-सी बात अल्लाह ताला से हमें दूर किए बैठे हैं? हम अल्लाह ताला के ज़्यादा करीब क्यों नहीं होते? हम सिर्फ़ दुनिया के कामों के पीछे हैं, हम दुनिया के लोगों के पीछे भागते हैं। कोई हमसे नाराज़ हो जाए, हम सिर्फ़ उसी के पीछे भागते हैं। और जो हमें दिन-रात हमें खाना देते हैं, हमें सुलाते हैं, हमें खिलाते-पिलाते हैं, हमारी हर एक दुआ कबूल करते हैं, हम सिर्फ़ उन्हीं को नाराज़ किए बैठे हैं। हमें वो दिन में 5 बार अपने पास बुलाते हैं और हम 1-2 बार टोटल जाते हैं और कुछ लोग वो भी नहीं जाते। क्यों नहीं जाते? क्योंकि अल्लाह पाक उन्हें फिर भी हर जगह से रिज़्क़ दे रहा है, हर जगह से नवाज़ रहा है अल्लाह पाक। हर नेमत को अल्लाह पाक ने उनके घरों में रखा हुआ है, लेकिन उन्हें चाहिए वो सजदे से उठे ही ना, इतना शुक्र अदा करें। लेकिन वो लोग इतनी अल्लाह पाक की नाफ़रमानी कर रहे होते हैं, अल्लाह ताला के अहकाम नहीं मानते, अल्लाह पाक से अपने गुनाहों की माफ़ी नहीं मांगते। और कुछ लोगों मैं ऐसे लोगों को भी जानती हूँ, कुछ लोग कहते हैं कि अल्लाह पाक हमें कुछ भी नहीं करते, नाउज़ुबिल्लाह। ये सिर्फ़ शिर्क की बातें करते हैं, जो अल्लाह पाक से ज़रा-सा भी नहीं डरते। हमें चाहिए कि हम बिल्कुल अपने दिल को, सबसे पहले हमारा काम है अपने दिल को साफ़ करना, सबको माफ़ करके, सबको सबके गुनाह अल्लाह ताला के सपुर्द करके, जिन्होंने भी आपका दिल दुखाया, जिन लोगों ने भी आपके साथ गलत किया है, कोई ज़्यादती की है, आपका कोई चीज़ आपसे छीन ली है, तो आप सब कुछ अल्लाह पे छोड़ दें। अल्लाह पाक बेहतरीन फ़ैसला करने वाले हैं। थोड़ा वक़्त लग जाता है, लेकिन कहते हैं ना, देर में बेहतरी होती है। आपने सिर्फ़ अल्लाह पे यकीन रखना है और जो भी आप मांगे आप उसके बाद डाउट ना करें कि ये मुझे नहीं मिलेगा या मेरे इतने गुनाह हैं, अल्लाह पाक मुझे माफ़ नहीं करेंगे, मैं माफ़ी कैसे मांगूँ? अल्लाह पाक खुद फरमाते हैं आप मेरे पास आओ, मैं माफ़ करूँगा। तो हम फिर क्यों डाउट लिए बैठे हैं? हम फिर क्यों अल्लाह ताला से सच्चे दिल से अपने गुनाहों की माफ़ी नहीं मांगते? हम हर दुआ क्यों दिल से सही रो के क्यों नहीं मांगते? हर चीज़ की क्वालिटी ज़रूरी होती है, क्वांटिटी से ज़्यादा। हम ज़्यादा दुआ कर रहे होते हैं लेकिन उसमें क्वालिटी नहीं होती। हमारा माइंड दुनिया के कामों में डाइवर्ट होता है। जब हम अपने दिल को सीधा अल्लाह ताला की तरफ रुजू करके कुछ भी मांगेंगे, वो सुकून जो हमारे दिल को आएगा, वो हमारी दुआ की कबूलियत की सबसे बड़ी निशानी होगी। और अल्लाह पाक हमसे इशारों की मदद से ही हमसे बात करता है। जब भी आप कोई दुआ मांगे, समझे आपने तहज्जुद की दुआ पढ़ी,
تہجد میں دعا مانگی، صحیح رو کے مانگی، اس کے بعد آپ کہہ کے سوئیں کہ اللہ پاک اگر آپ نے میری یہ دعا قبول فرما لی ہے تو میرے خواب میں یہ چیز آ جائے۔ کوئی بھی آپ نشانی لگا لیں، کوئی آپ کہیں مجھے گارڈن نظر آ جائے، مجھے پانی نظر آ جائے، میں کسی دریا میں ہوں، کوئی بھی آپ ایسی چیز کہیں جو اللہ تعالیٰ آپ کے لیے جو نشانی آپ لگانا چاہتے ہیں، تو لٹرلی اللہ پاک آپ کو خواب میں وہی چیز دکھا دیں گے۔ تو یہ آپ کی دعا کی قبولیت کی نشانی ہوگی، کیونکہ اللہ پاک ہم سے صرف اشاروں میں ہی بات کرتے ہیں، لیکن ہم اپنے ارد گرد نوٹ نہیں کر رہے ہوتے۔ ہمیں ہر چیز کا اللہ پاک جواب دے رہے ہوتے ہیں، ہمیں ہر چیز کی مصلحت میں ہمیں بتا رہے ہوتے ہیں کہ میری اس میں رضا ہے، اس میں نہیں ہے، لیکن ہم ان اشاروں کو نوٹ نہیں کر رہے ہوتے۔ ہمیں چاہیے صرف ہم اپنے اللہ پاک کو راضی کر لیں تو دنیا ہم جیت لیں گے۔ ہم صرف ٹیمپریری دنیا کے صرف کاموں کے پیچھے ہیں، جو آخرت ہے ہماری، جہاں پہ ہم نے پوری زندگی رہنا ہے، یہاں پہ ہم نے میکسیمم 70-80 سال گزارنے، یہ بھی ہمیں کنفرم نہیں ہے۔ کسی کو بھی اللہ پاک نے اسی وجہ سے موت کا ٹائم اپنے کس طرح ہمیں موت آنی ہے کسی کو بھی نہیں پتہ۔ اگر ہمیں ایسے پتہ ہوتا تو ہم کوئی گناہ نہ کرتے، ہمیں کچھ ہمارے کسی چیز میں دل ہی نہ لگتا۔ تو یہ ہمارا ایک ایگزامینیشن چل رہا ہے، جس میں جو پاس ہوگا وہ سیدھا جنت میں جائے گا، جو فیل ہوگا وہ پھر اللہ پاک کے حوالے ہوگا۔ اللہ پاک انہیں پھر آخرت کا عذاب ایسا عذاب ہے کہ انسان سنے تو انسان کے بالکل رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ تو ہم پھر کیوں ہر گناہ میں پڑے ہوئے ہیں؟ ہر چیز حلال کھائیں، حلال کام کریں، ہر گناہ سے دور ہو جائیں اور صرف اللہ کو راضی کر لیں۔ اب میں سٹارٹ کرتی ہوں اپنی میریکل سٹوری۔ میں ایک دن بہت پریشان تھی، میں نے ایسی یوٹیوب کھولی، میرے سامنے ایک موٹیویشنل ویڈیو آئی تہجد میریکل سٹوری پہ، وہ میں نے پوری سنی۔ پھر میرے دل میں خواہش پیدا ہوئی کہ آج ہی میں انشاءاللہ تعالی رات کو اٹھوں گی اور تہجد کی نماز پڑھوں گی۔ میں نے صرف 4 نفل پڑھے تھے تہجد کے، اور صحیح دل سے پڑھے تھے، صحیح رو کے پڑھے تھے، جیسے کوئی ہم اللہ تعالیٰ سے ہم مانگے۔ اللہ پاک ہم سے 70 ماؤں سے بھی زیادہ پیار کرتے ہیں، تو ہم جب بھی کوئی چیز ہم رو کے مانگتے ہیں اللہ پاک وہ ضرور ہمیں دیتے ہیں۔ میں نے 4 نفل پڑھے، صحیح دل سے، صحیح اللہ کی طرف توجہ کر کے پڑھے۔ اللہ پاک نے میرے دل میں ایسا سکون پیدا کیا کہ مجھے لٹرلی یقین ہو گیا تھا کہ میری دعا قبول ہو گئی ہے، اور الحمدللہ میری ودن ویک وہ دعا قبول ہو گئی تھی۔ میں نے اتنے یقین سے پڑھا تھا، اتنے یقین سے میں نے دعائیں مانگی تھی کہ مجھے ذرا سا بھی ڈاؤٹ نہیں رہا تھا کہ میری دعا قبول ہو ہی نہیں سکتی۔ ساری بات ہے یقین کی۔ انسان چاہے تہجد کے 12 نفل ہوتے ہیں، میں منیمم آپ پڑھ سکتے ہیں 4 نفل، اور میکسیمم پڑھنے ہوتے ہیں 12 نفل۔ میں نے 4 نفل پڑھے تھے۔ کوانٹیٹی میٹر نہیں کرتی، کوالٹی میٹر کرتی ہے۔ اگر آپ صرف 4 نفل ہی صحیح رو کے پڑھ لیں گے، یا 2 نفل صحیح رو کے کسی بھی نماز کے ساتھ پڑھ لیں گے، تو وہ آپ کے 1000 نفل پہ بھاری ہو جائیں گے، وہ آپ کے دل سے پڑھے ہوئے 2 نفل۔ کیونکہ اللہ پاک چاہتے ہیں ہم جب بھی نماز پڑھے ہوتے ہیں ہمارا دھیان کہیں اور جا رہا ہوتا ہے۔ دعائیں تب قبول ہوتی ہیں جب آپ اپنا پورا دل، اپنی پوری توجہ صرف اللہ تعالیٰ پاک کے سامنے رکھ کے آپ دعا مانگ رہے ہوتے ہیں۔ جب آپ دعا مانگے، آپ فیل کریں کہ آپ کی روح، آپ اللہ تعالیٰ کے سامنے بیٹھ کے دعا مانگ رہے ہیں۔ اللہ پاک ہماری شرک سے بھی زیادہ قریب ہے۔ اللہ پاک ہم سے 70 ماؤں سے بھی زیادہ پیار کرتے ہیں۔ ہم جب بھی کوئی دعا مانگے ہمیں اب بالکل بھی ڈاؤٹ نہیں کرنا کہ ہماری دعا قبول نہیں ہوگی، ہماری انشاءاللہ تعالیٰ ضرور دعائیں قبول ہوں گی۔ آپ آج سے ہی تہجد پڑھنا سٹارٹ کریں، آپ کے دل کو ایسا سکون آئے گا کہ آپ کا خود دل کرے گا اگلے دن بھی تہجد میں اٹھنے کا، کیونکہ وہ ایسا ٹائم ہوتا ہے پوری دنیا سو رہی ہوتی ہے اور آپ کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے بلایا جاتا ہے کہ ہم سے بات کی جائے۔ اللہ پاک فرشتے خود اس بندے کے پاس آتے ہیں، اللہ پاک کہتے ہیں اس بندے، میرے بندے کو اٹھا دو۔ اللہ پاک اس بندے کو خود اپنے پاس بلاتے ہیں۔ یہ ہم مؤذن کی اذان پہ پورے 5 نمازیں پڑھتے ہیں، لیکن تہجد ہمارے دل کی اذان پہ ہوتا ہے۔ تو آج سے ہی آپ پڑھیں، چاہے آپ صرف 4 نفل پڑھیں لیکن رو کے پڑھیں، اپنے دل کو صرف اللہ کے سامنے رکھ کے پڑھیں، اکیلے کمرے میں پڑھیں۔ آپ دیکھیے گا آپ کے ایسے مسئلے حل ہوں گے کہ آپ خود حیران رہ جائیں گے۔ اس کو میریکل نماز کہا جاتا ہے تو کسی وجہ سے ہی کہا جاتا ہے،
یہ اصل میں موذاتی نماز ہے۔ آپ اس کو کر کے دیکھیں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے جتنے بھی مشکل کام ہیں، یاد رکھیے گا ہمارے لیے ہر کام ناممکن ہے۔ ہم ایک چھوٹا سا کام بھی ہو ہمارا کہ کوئی مشکل میں ہم پھنس جائیں، ہم کہتے ہیں یہ ہمارے لیے ناممکن ہے، لیکن ہمیں یہ سوچنا چاہیے اس پاک ذات کے لیے کچھ بھی ناممکن نہیں ہے۔ وہ جب کرے تو ہر کام ہمارے لیے وہ ممکن بن جاتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ سے معافی مانگے، اپنے گناہوں سے بچیں، ہر ٹائم اللہ کی تسبیح کریں، تو پھر آپ دیکھیں آپ کے کیسے سارے کام ہوتے ہیں۔ امید کرتی ہوں آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ میری دعا ہے اللہ پاک سب کی مشکلیں آسان فرمائے، سب کے گناہوں کو دور فرمائے، سب کو معاف فرما دے، اور جو مشکل میں ہیں ہم سب دعا کرتے ہیں کہ اللہ پاک سب کی مشکلیں آسان فرمائے اور سب کو ہر بری، ہر حاسد بھری نظروں سے دور رکھیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ میں ملوں گی آپ سے اپنی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔